हेलो अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम ताहा शहज़ादा, मैं कराची से बिलोंग करता हूँ। आप सबका मेरे चैनल में खुश आमदीद। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये रही मेरे अब्बू की लैम्बोर्गिनी। आज सुबह मेरे कज़न ने मुझे कॉल किया कि मैं हॉस्पिटल में हूँ, तो आप चले जाएं, उनके गाड़ी का काम हो रहा था। तो उन्होंने कहा कि मैं घर पे नहीं हूँ, तो आप मेरी जगह आप चले जाएं उनके ड्राइवर के साथ। तो मैं जा रहा हूँ, रास्ते में आप देख सकते हैं कि मैं पहुँच चुका हूँ और बहुत शिद्दत से मैं उनके ड्राइवर का इंतज़ार कर रहा था, जिनका नाम ज़ीशान है। बहुत ही ज़्यादा धूप हो रही थी और गर्मी की शिद्दत मतलब बहुत इंतहा ही थी। मैं बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था इस गर्मी को। बहुत टाइम वेट किया, वेट करता रहा, बहुत पसीना आता रहा और इधर उधर मैं देखता रहा, गाड़ियाँ जाती रहीं। A few moments later. और मैं फिर भी इंतज़ार करता रहा क्योंकि कज़न ने हुक्म दिया था कि इसके साथ चले जाए और जुम्मे का दिन था। चलो फाइनली वो आ गए हैं जिस घड़ी का इंतज़ार था। तो ज़ीशान आ गए, मैं पीछे देखता रहा उनको और वो आ गए हमारे साथ। और वो कह रहे थे कि ये क्या पकड़ा हुआ है आपने? मैंने कहा मोबाइल पकड़ा हुआ है, वीलॉगिंग कर रहा हूँ। उन्होंने कहा वीलॉगिंग क्या चीज़ होती है? मैंने कहा आप बाइक पे बैठे हैं, जब वीलॉग अपलोड होगा तो आप लाइक शेयर कमेंट और सब कुछ करना। तो उन्होंने कहा ठीक है। तो ज़ीशान बाइक चलाने लगा। हम जा रहे थे भैंस कॉलोनी उस दुकान पे। अपने कज़न लोगों के बस का कोई पंप लेना था, कोई लोहा टाइप का। तो मैंने ज़ीशान भाई से कहा कि और कितना दूर है, और बहुत गर्मी थी और बहुत शिद्दत की गर्मी थी। तो मैंने कहा भाई जल्दी पहुंचाए। उन्होंने कहा लो जी बस पहुंचने ही वाले हैं। और मैं गाड़ी से जैसे उतरा तो सामने जब देखा तो दुकान ही बंद थी। तो उन्होंने कहा ये क्या सीन है? मैंने कहा आप उनको कॉल करें। उन्होंने कहा चलो थोड़ा सा वेट करते हैं, शायद आ जाए, उनको कॉल किया हुआ है, वो बस पहुंचने वाले होंगे। तो मैंने कहा ठीक है, थोड़ा सा वेट करते हैं। गर्मी भी बहुत ज़्यादा हो रही थी। तो मैं इधर उधर देखने लगा और जब पीछे देखा तो ज़ीशान भाई ने उन्हें कॉल लगाया था। ज़ीशान भाई से उन्होंने कहा कि आप थोड़ा सा और इंतज़ार करें, मैं बस पहुंचने वाला हूं। तो मैंने कहा ठीक है। तो जब मैं उधर देखने लगा तो ज़ीशान भाई जा रहे थे उनकी दुकान के सामने। कहा बहुत गर्मी हो रही है। मेरे अब्बा की लैम्बोर्गिनी भी उधर लेके चले गए और हम भी चले गए और थोड़ा सा इंतज़ार किया। तो हम थोड़ा सा बातें करने लगे आपस में और मैं कैमरा इधर उधर घुमाता रहा और फाइनली वो आदमी आ चुका था जिसकी दुकान थी और उन्होंने चाबियां मंगवाई। और जैसे ही ताला खोला तो मैं बहुत खुश हुआ क्योंकि अब जल्दी घर चले जाएंगे क्योंकि गर्मी बहुत हो रही थी। तो उन्होंने ताला खोला और ज़ीशान भाई को कहा कि आओ मेरे साथ ये शटर ऊपर करो। ज़ीशान भाई चले गए उनकी मदद करने। जैसे ही शटर ऊपर किया तो ज़ीशान भाई ने उनसे कहा कि आप थोड़ा सा जल्दी कर लें क्योंकि आज जुम्मा था, जुम्मे की नमाज़ के लिए भी लेट हो रहा था और अज़ानें शुरू हो गई थी। तो मैंने उनसे कहा कि आप थोड़ा सा जल्दी कर लें ताकि नमाज़ के लिए पहुंच सके। तो उन्होंने उन भाई से कहा कि आप थोड़ा सा जल्दी कर लें। मैं उधर आके अपने अब्बा के लैम्बोर्गिनी पे बैठा और थोड़ा सा इंतज़ार करने लगा। तो इंतज़ार करते करते जब उधर देखा तो ज़ीशान भाई को वो पंप मिल चुका था और वो आ गए मेरे पास और उन्होंने नीचे रखे कपड़े पे लपेटा उस पंप को और मुझे दिया। मैंने उस पंप की तरफ हाथ बढ़ाया और पंप को पकड़ा और ज़ीशान भाई से कहा कि आप जल्दी चलें क्योंकि नमाज़ छूट जाएगी। और फिर मैं उस पंप को देखने लगा, उसको कपड़ा खोलने लगा और देखा तो ये पंप बहुत महंगा था, बहुत ही ज़्यादा महंगा था। तो हमने कहा चलो खैर चलते हैं। तो मैंने अपनी तरफ कैमरा लगाया और इधर उधर देखने लगा। मैं इस सोच में था कि जल्दी पहुँचे ताकि नमाज़ के लिए पहुँचे, गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही थी। फाइनली ज़ीशान भाई अपने डेस्टिनेशन तक पहुंच चुके थे और उनको मैंने उनका पंप दिया और मैं उधर से रवाना होने लगा। और मैंने एक नज़र ज़ीशान भाई की तरफ दौड़ाई तो ज़ीशान भाई चल दिए और मैंने कैमरा अपनी तरफ किया, गाड़ी स्टार्ट की और वहाँ से रवाना होने लगा। नमाज़ के लिए बहुत लेट हो रहा था तो मैं जल्दी से जल्दी अपने घर पहुँच गया और देखा तो कोई नहीं था बाहर और अज़ानें हो गई थी, बस खुतबा शुरू होने वाला था। तो मैंने जल्दी जल्दी लॉक लगाया गाड़ी को और घर में दाखिल हुआ और नमाज के लिए दोबारा से घर से रवाना होने लगा। और खुतबा शुरू ही हो गया था तो मैं जल्दी जल्दी भागते भागते नमाज के लिए रवाना हुआ मस्जिद की तरफ।
اور میں جلدی سے جیسے ہی گھر سے نکلا تو باہر دیکھا کوئی نہیں تھا، لوگ بھاگ رہے تھے نماز کے لیے کیونکہ جماعت 1:30 پہ تھی۔ تو میں نے دوڑ لگائی کیونکہ خطبہ شروع ہو گیا تھا۔ جب میں مسجد کے قریب پہنچا تو خطبہ اپنے اختتام تک پہنچ گیا تھا اور میں جلدی جلدی سے مسجد میں داخل ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ لوگ مسجد کی طرف جا رہے تھے۔ میں نے جب سامنے کیمرہ لگایا تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ جا رہے تھے بھاگتے بھاگتے، کچھ اور کچھ آرام آرام سے۔ تو میں بھی جلدی جلدی جانے لگا۔ جیسے ہی میں قریب پہنچا مسجد کے تو نماز شروع ہو گئی تھی، اور پھر فائنلی میں نماز پڑھ کے آیا اور میں نے کیمرہ آن کیا اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ اپنے گھروں کی طرف جا رہے ہیں اور میں بھی جانے لگا اپنی طرف، کیمرہ لگایا اور سوچ میں تھا کہ بس اب جلدی گھر جائے، بھوک بھی لگی تھی، سوچا کھانا بھی کھا لیں۔ تو میں جا رہا تھا راستے میں تو مجھے میرا چھوٹا بھائی ملا، چلو آپ کو ملواتے ہیں حسنین سے۔ یہ میرا چھوٹا بھائی ہے جو نماز پڑھ کے گھر کی طرف جا رہا تھا اور اس کا دوست بھی اس کا ساتھ تھا۔ ہنس رہے تھے کہ یہ اب کیا کر رہے ہیں، اور یہ گلی کے بچے ادھر ادھر دیکھ رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ کیمرہ میرے اوپر نہ لگاؤ، شرما رہے تھے ویڈیو سے۔ سلام کیا لیکن چہرہ نہیں دکھا رہے تھے، بہت شرما رہے تھے۔ آگے گیا، آگے جاتے رہا تو ایک اور پڑوسی کا بچہ ملا، بہت شرارتی ہے یہ بھی۔ تو میں گھر کی جانب روانہ ہوا اور فائنلی میں اپنے گھر پہنچ گیا۔ میں اوپر جانے ہی لگا کیونکہ ہمارا گھر اوپر فلور پہ ہے، اور میں جیسے ہی انٹر ہوا تو میرا چھوٹا بھائی شرارت کر رہا تھا۔ آپ کو ملواتا ہوں اپنے چھوٹے بھائی عبدالواسع سے۔ وہ دیکھیں کرسی کو الٹا کر کے شرارتیں کر رہا تھا، اور جیسے ہی میرے سے ہاتھ میں لایا تو ایسے عجیب عجیب سا دیکھ رہا تھا کہ پتہ نہیں کیا کر رہے ہو، مجھے اشارہ کر رہے کہ کیا کر رہے ہو آپ، اس کا ایسے ہی ہر وقت شرارتیں کرتے رہتے۔ تو پھر میں آیا اپنے چھوٹے بھائی جو کہ غبارے سے کھیل رہا تھا اور ناراض تھا، اور بہت گرمی ہو رہی تھی۔ عبدالواسع بھی اس کے ساتھ لگا ہوا تھا، اس کے ساتھ مستیاں کر رہا تھا۔ گرمی بہت زیادہ ہو رہی تھی، آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں پنکھا چل رہا تھا، اور یہ حسنین کو تنگ کر رہا تھا، کہہ رہا تھا کہ بلون مجھے دو، ہنس بھی رہا تھا۔ اور پھر حسنین دیکھیں آپ کہ بلون پھلا رہا تھا، میں نے اس کو کہا اپنی ٹوپی سیدھی کرو، اور عبدالواسع کہہ رہا تھا مجھے بھی شو کراؤ کیمرے میں۔ میں نے کہا بہت زیادہ گرمی ہو رہی ہے، آپ مجھے دیکھ سکتے ہیں، پسینے سے بڑا ہوا ہوں، حالانکہ پنکھا چل رہا ہے پھر عبدالواسع بھی نخرے کرنے لگا، بول رہا ہے بہت گرمی لگ رہی ہے، کیمرے کے سامنے شو آف کر رہا تھا۔ پھر کھانا کھانے کے بعد میں نے اپنے لیے چائے بنائی ادرک والی، آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے بہت گرمی میں بنائی اپنے لیے۔ پھر میں نے ٹیسٹ کرنا چاہا، میں نے ٹیسٹ کیا، میٹھا تھوڑا سا زیادہ ہو گیا تھا لیکن بہت زبردست بنی تھی ادرک والی چائے۔ پھر میرے پاس آیا علی حسن دیکھ سکتے ہیں میرا دوست ہے، وہ مجھے کچھ دکھا رہا تھا، میں نے کہا دیکھو میں بھی ولاگ بنا رہا ہوں، وہ بھی ہنسنے لگا۔ میں نے کہا چلو چلتے ہیں۔ یہ رہا میرا کزن رومان، بس نہیں آ رہا تھا کیمرے کے سامنے، زبردستی لایا۔ اس کے بعد ہم گئے زہیب کے پاس، میں اور علی حسن گئے زہیب کو بلانے کے لیے، لیکن وہ گھر پہ نہیں تھا، پتہ نہیں ڈرامے کر رہا تھا یا کیا ہمارے ساتھ کھیل رہا تھا، بہت آوازیں دی لیکن نہیں آیا۔ ایک بار ہم پھر اس کے پیچھے گئے لیکن پھر بھی وہ نہیں آیا، بہت انتظار کروایا، بہت آوازیں دی میں نے لیکن وہ نہیں آیا۔ آپ کو میں سناتا ہوں کہ کیسے آوازیں دی میں نے۔ آپ نے سنی آوازیں، ایک بار میں پھر آیا اور پھر سے آوازیں لگانی سٹارٹ کی، لیکن وہ اس بار بھی گھر سے باہر نہیں آیا۔ پھر میرے موبائل کی چارجنگ ختم ہو گئی تھی، میں نے علی حسن کے آئی فون 7 پلس یا 7 ہے، اس سے ویڈیو بنانی سٹارٹ کی، باتیں کر رہے تھے۔ جب سامنے دیکھا تو سامنے سے کون آ رہا ہے، یہ تو زہیب ایکشن مار رہا تھا، اسے پتہ لگ گیا تھا کہ میں ولاگ بنا رہا ہوں کیونکہ یہ آئیڈیا میں نے اس سے شیئر کر دیا تھا۔ تو زہیب شو آف کر رہا تھا، مجھ سے کہہ رہا تھا کہ مجھ سے گلے ملو، تو میں نے کہا چلو مل لو، کیا ہوتا ہے۔ ایک کام کر، 200 روپے دے اور 50 روپے کاٹ اوور ایکٹنگ کے وجہ۔ ارے دینا یار، دینا، سمجھا کر بات کو یار۔ ارے لیکن تو علی حسن کو بھی اس نے ایسے اٹھایا، انرجیٹک ہو کے آیا تھا، ایکچولی شو آف کر رہا تھا نا، ویڈیو بن رہی تھی۔ تو بیٹھا، تو میں اس کے ساتھ بیٹھا اور میں نے پوچھا یار کیا ہوا، کہاں تھے تم، ہم نے اتنی آوازیں دی، کہہ رہا تھا کہ میں ماموں کے گھر گیا ہوا تھا۔ چل جھوٹا۔ چلو یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں۔ تو گائز کیسا لگا آپ کو ولاگ؟ یار فرسٹ ولاگ تھا، ایکسپیریمنٹل ولاگ تھا، انشاءاللہ آنے والے وقت میں اور بھی اچھا بنائیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی صرف، اور انشاءاللہ اس سے آپ ابے جلدی بول، کل صبح پنویل نکلنا ہے۔ تم سے نہ ہو پائے گا۔
آپ متاثر اگر ہوئے آئیڈیاز دینا تو اگلے ولاگ میں ملتے ہیں. بائے بائے. اور اگر تم لوگ نئے ہو تو سبسکرائب کرو, وہ جو لال والا بٹن ہے اس پہ پھول پھینک کے مارو یا پھر موم بتی, مجھے نہیں پتا, بس کلک ہو جانا چاہیے.